الرحمن الرحیم خاموش بھی خاموش بسم اللہ الرحمن الرحیم آج کے اجلاس کی کاروائی شروع ہوتی ہے آج کے اجلاس میں کی کاروائی کا ایجنڈا جو ہے سب سے پہلے ہم اپنے ان نو منتخب جو ہمارے ایم پی ایز ہیں ان سے حلف لیا جائے گا فارم 45 والے اس کے بعد ہمارا جنرل ڈسکشن ہوگی اور قرار دادیں پاس کی جائیں گی آخر میں ہمارے ہاؤس آف دا لیڈر آف دا ہاؤس وہ اپنی سپیچ کریں گے بہت شکریہ میں التماس کروں گا کہ فارم 45 والے جو ہمارے نو منتخب ایم پی ایز وہ اپنی سیٹوں پہ کھڑے ہو جائیں بسم اللہ چلیں جی آپ پڑھیں گے جی میں سب کے دل سے سنیں میں سب کے دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا کہ میں بحیثیت رکن صوبائی اسمبلی پنجاب اپنے فرائض وکارہائے منصبی ایمانداری اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور قانون اور اسمبلی کے قواعد کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاریت سلامت استحکام بہبودی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا کہ میں اسلامی نظریہ کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے اور یہ کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کے تحفظ اور دفاع کروں گا اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے آمین بہت شناز تارک اپنی قرارداد پیش کریں گی ادھر کھڑی ہو ادھر کھڑی ہو جائیں ذرا درمیان میں چلی جائے آواز آئے گی ادھر آ جائیں جی میں ہٹ جاتا ہوں نہیں نہیں وہ آ گئی اب پیچھے تصویر ہونی ہے تصویر ہونی ہے یار وہ آ رہی ہے سر یہ آگے تو نہ آئے نا آرڈر ان دا ہاؤس آرڈر ان دا ہاؤس خاموش میں بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں یہ تو
آرڈر ان دا ہاؤس جو جو آرڈر ان دا ہاؤس جو موجود ممبران اس قرارداد کے حق میں ہے وہ ہاں کہیں اور جو اس کے خلاف ہیں وہ نہ کہیں کوئی نہیں کہہ رہا قرارداد رائے سے منظور ہوتی ہے قرارداد منظور ہوئی مبارک ہو جی اب ہماری خواتین جو ہاں جی ہماری خواتین جو نہیں نہیں فارم 47 کے تحت جو منتخب خواتین ہیں وہ اپنے حال بتائیں گی اچھا جی اب نیکسٹ قرارداد کرو میڈیا کے سامنے دونوں لڑے خاموش خاموش آصف بھٹی صاحب پڑھیں گے اب آصف بھٹی صاحب اٹھائیں قرارداد پیش کریں گے آصف بھٹی صاحب ایک منٹ خاموش صاحب آصف بھٹی صاحب کی قرارداد کے حق اچھا جی اب نیکسٹ قرارداد کرو میڈیا کے سامنے دونوں لڑے خاموش خاموش آصف بھٹی صاحب پڑھیں گے اب آصف بھٹی صاحب اٹھائیں قرارداد پیش کریں گے آصف بھٹی صاحب ایک منٹ خاموش صاحب بےکار آصف بھٹی صاحب کی قرارداد کے حق